دادو کی تحصیل میڑ میں لمس یونیورسٹی کی طالب علم ڈاکٹر سنبل میمن کی جانب سے میڑ کے نوجوانوں منصور بروڑو محرم بروڑو پر بلیک میلنگ کا الزام لگانے والی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ دوسری جانب الزام لگنے کے بعد منصور بروڑو محرم بروڑو نے ہنگامی پریس کانفرنس کی، مزید دیکھیں عمران تینوں کی اس رپورٹ میں۔ دھاتو کی تحصیل میڑ میں ڈاکٹر سنبل میمن کی جانب سے سوشل میڈیا پر ہراساں کیے جانے کے الزام والی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں طالب علم سنبل میمن نے میڑ کے نوجوانوں منصور بروڑو محرم بروڑو کو بلیک میلنگ کا الزام لگایا تھا۔ دوسری جانب منصور بروڑو محرم بروڑو نے ہنگامی پریس کانفرنس کرتے ہوئے سارے الزاموں کو مسترد کر دیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے منصور بروڑو نے کہا کہ اس نے تو کل اپنی ویڈیو وائرل کی ہے، اس سے پہلے میں نے 2 سال پہلے میں نے کمپلینٹ کی تھی سائبر کرائم میں، جس کی یہ کمپلینٹ کاپی ہے میرے پاس۔ اس کے بعد میں نے ہائی کورٹ میں پٹیشن داخل کی تھی اس کے اوپر، جس کی یہ کاپی ہے۔ وہ بار بار مجھے بلیک میل کر رہی تھی، میری فیملی کی پکچر اپلوڈ کر رہی تھی، مجھے بار بار فیک آئی بنا کے میرے گھر والوں کی پکچرس اپلوڈ کر کے مجھے بار بار پیسوں کے لیے ڈیمانڈ کرتی رہی۔ میں شریف خاندان کا لڑکا تھا، جسے میں نے اس کو پیسے دیتا رہا۔ اب لاسٹ بار میں نے اس کو پیمنٹ کی، جس کے رسید میرے پاس ہے وہ آپ کو دکھا رہا ہوں، 21,000 روپئے اس نے لیے ہیں، یہ اس کی کاپی ہے۔ اب وہ مجھے بار بار بلیک میل کر رہی ہے کہ مجھے پیسے دیں۔ اصل میں یہی مسئلہ ہے، وہ ہمارے خاندان کو بدنام کر رہی ہے۔ ساتھی رپورٹر شکیل اتار کے ساتھ عمران تینوں پر۔